बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखार व आफियत आप लोग रहें। अली अमीन गंडापुर साहब की इमरान खान साहब से 24 नवंबर से पहले बहुत ही एक अहम मुलाकात है जो कराई गई है, और हम सोच सकते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब 24 नवंबर की हिदायत लेने के लिए नहीं गए होंगे, बल्कि वो एक पैकेज लेकर गए हैं। और इस पैकेज के अंदर क्या कुछ हो सकता है इसके ऊपर बात करेंगे, मगर उससे पहले ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि 24 नवंबर चूंकि सर पर आन पहुंचा है, आप पीटीआई के, या एटलीस्ट मैं अपनी बात करूं, पीटीआई के किसी भी सोशल मीडिया के अकाउंट को आप देख लें तो मुझे उस अकाउंट को देख के इमरान खान साहब का एक जुमला बड़ा याद आ रहा था कि ये जो सोशल मीडिया के लड़के हैं ये बड़े तगड़े हैं। और ये बात बिल्कुल सही है। सोशल मीडिया के ऊपर जो मुहिम चल रही है पीटीआई से रिलेटेड, और खान साहब के कौन से ऐसे क्लिप और यादगार किस्म के जुमले और तकारीर हैं जो नई निकाल के उन लड़कों ने लगा दी, इसके अलावा जो कंटेंट दिया जा रहा है पीटीआई के इन अकाउंट्स के ऊपर, जो कंटेंट है और जो प्रोडक्शन है, उस पे इमरान खान साहब का जुमला बार बार याद आता है कि ये सोशल मीडिया के लड़के जो हैं ना ये बड़े तगड़े हैं। अब एनी हो, इन नौजवानों के ऊपर भी दो राय हैं। कोई इन नौजवानों को शऊर का नाम देते हैं और कोई समझता है कि ये डिजिटल दहशतगर्दी फैला रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। वैसे कुछ भी कह ले, लेकिन ये सोशल मीडिया के जो लड़के हैं ये बड़े तगड़े हैं। अब आ जाते हैं अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात के ऊपर। और 2 दिन से ये खबर चल रही थी, बहुत ज़ोरों के साथ थी कि बातचीत हो रही है, बातचीत हाई ऑफिशियल्स की तरफ से रब्ता हुआ है। कोई इसको माने या ना माने, पहले ये रब्ता इमरान खान साहब से किया गया है, मगर खान साहब ने इनकार किया है। उसके बाद सियासतदानों ने मिलकर ये फैसला किया है कि ये सियासी वो लोग जो इस वक्त लीडरशिप बाहर है जेल से, उनसे बात करके देखते हैं, क्योंकि 24 नवंबर का एहतजाज तो उन्हीं लोगों ने लीड करना है। अली अमीन गंडापुर साहब इतने क्रूशल टाइम के ऊपर कोई 24 नवंबर की हिदायत लेने नहीं गए, बल्कि उनके साथ कुछ हद तक आप कह सकते हैं कि बड़े अहम राब्ते हुए हैं। और गंडापुर साहब जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा खान साहब के लिए क्या लेकर गए होंगे, सोच लेते हैं। गंडापुर साहब ज़्यादा से ज़्यादा खान साहब के लिए ये लेकर गए होंगे कि खान साहब जो पंजाब की लीडरशिप है उनको निकाल देंगे बाहर, या फिर खान साहब के साथ नईम लोधी साहब जो हैं, जनरल रिटायर्ड नईम लोधी साहब, उनकी हो सकता है एक ऑप्शन लेकर गए हों, जिसमें लोधी साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को अगर मैंडेट दे देते हैं, यानी जो भी झूठे मुकदमात हैं उनके ऊपर वो ख़त्म कर देते हैं और उनको मैंडेट मिलता है, तो बदले में ये ऑप्शन भी सोचा जा सकता है कि इमरान खान बाहर आके बदला नहीं लेंगे। ये भी एक बहुत बड़ा ऑप्शन है। फिर तीसरा ऑप्शन ये होगा कि खान साहब पीटीआई के लिए हालात जो हैं वो बिल्कुल नरम कर देंगे, साजगार कर देंगे, आपके मामलात भी आगे चलेंगे। और इससे ज़्यादा तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई और चीज़ हो सकती है। लेकिन सवाल ये कि क्या अब इमरान खान को इन चीज़ों पर एतमाद बाकी रह गया है। सवाल ये है कि क्या इमरान खान साहब अपने कारकुनों को सिर्फ एक पैकेज के सामने रखते हुए कायल कर सकेंगे, और क्या तहरीक इंसाफ के वर्कर का ये डाउट इस पैकेज के ज़रिए दूर होगा कि हमें हमेशा कॉल दी जाती है, हम पहुंचते हैं मगर लीडरशिप पीछे से हाथ मिला लेती है। ये वो चीज़ें हैं जिसको जेल से बाहर या मौजूदा हालिया लीडरशिप समझ नहीं पा रही, और इसका जो बेहतरीन अदराक है वो इमरान खान साहब को है। वो जेल में रहते हुए भी समझ रहे हैं कि अवाम के जज्बात को, या एटलीस्ट अपने वर्कर के जो जज्बा है उसको ठेस आप नहीं पहुंचा सकते। अब देखते हैं कि इस मुलाकात का क्या रंग निकलता है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। मगर एक थ्योरी है जो सोची जा रही है जिसमें हो सकता है कि वज़ीर आज़म को तब्दील कर दिया जाए। अब ये जो थ्योरी है कि मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चीज़ें बदल रही हैं, और हवाओं का रुख उसी वक्त तब्दील हो जाता है जब इस्टेब्लिशमेंट के करीबी लोग या पीटीआई के मुखालिफिन जो हैं वो अपनी टोन को तब्दील कर लेते हैं। इसमें नजम सेठी हैं, उन्होंने भी बड़ी कड़ी तनकीद की गवर्नमेंट के ऊपर। इसमें सुहेल वड़ाइच हैं, वो भी गवर्नमेंट से नाखुश नज़र आए। इसके अंदर इमरान खान का कभी जो पार्टी का हिस्सा था और इमरान खान का अब शदीद एक दुश्मन समझा जाता है, वो है फैसल वाउडा। फैसल वाउडा जैसा आदमी अगर हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद और हुकूमत से दूरी इख्तियार करके गुफ्तगू कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि तहरीक इंसाफ के लिए चीज़ें किसी ना किसी हद तक बेहतर हो रही हैं। अब ये सोचा जा रहा है कि हो सकता है कि इमरान खान साहब के सामने ये चीज़ भी रखी गई हो कि खान साहब, हम ये जो वज़ीर आज़म है इसको तब्दील कर देते हैं और एक सिस्टम चलाते हैं चंद महीने के ऊपर मुहित, तो उससे ऐन मुमकिन है कि खान साहब इस चीज़ के ऊपर एग्री हो जाएं। लेकिन इस थ्योरी के नतीजे में जो शख्स बरसरे इक़्तिदार आएगा वो इमरान खान साहब को कभी भी कबूल नहीं होगा। अब फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपके सामने ये रखूँ
کہ اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ سے ایک فارمولا رہا ہے. اس فارمولے کی ایک جو بہت ہی اعلیٰ نظیر پیش کی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو ایک وقت میں لگا کہ جمالی صاحب جو ہیں وہ ان کے بڑے تابع دار ضرور ہیں، مگر جمالی صاحب جو ہیں وہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر پا رہے جو کہ انہیں کرنا چاہیے. تو ہوا یہ کہ اس وقت کے سینیٹر شوکت عزیز کو اٹھایا گیا اور انہیں تھرپار کر اور اٹک کے جو حصے ہیں وہاں سے الیکشن لڑوا کر وزیر اعظم منتخب کر دیا گیا. اب جمالی مرحوم صاحب تو الگ ہو گئے، پھر شوکت عزیز صاحب کا نمبر لگ گیا. تو عین ممکن ہے کہ صورتحال ایسی ہی بن رہی ہو، کیونکہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے، ہمارے جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، وہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے تابع دار سمجھے جاتے ہیں، اور مستقبل قریب میں بھی ان کی جو پالیسی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یا ان کی جو روش رہی ہے وہ ہمیشہ نرم رہی ہے اور ہمیشہ مثبت رہی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ عین ممکن ہے شہباز شریف صاحب کو سائیڈ پہ کر کے جو ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں محسن نقوی صاحب، ان کو وزیر اعظم بنا دیا جائے، کیونکہ جتنے ان کے پاس رائٹس ہیں، جتنی ان کے پاس پاور ہے، ایک پرائم منسٹر سے زیادہ پاور سمجھا جاتا ہے کہ اس وقت ہمارے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کے پاس ہے. تو عین ممکن ہے کہ وہ برسر اقتدار آ جائیں اور ایک فارمولا جو ہے اس کو ترتیب دے دیا جائے، اور خان صاحب کے ساتھ یہ اس حد تک بات ہو گئی ہو کہ خان صاحب یہ ہم کر دیتے ہیں، اتنے مہینے کا یہ ایک پلان ہم تیار کر دیتے ہیں، اس کے بعد الیکشنز کی طرف چلے جاتے ہیں. یہ وہ آئیڈیل سچویشن ہے جو میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہی ہوں. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب اب کسی چیز کے اوپر ایگری ہوں گے، کیونکہ ورکر جو ہے آلریڈی ڈس ہارٹڈ ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ بار بار کی کال اور بار بار کا بیک آف کر جانا وہ ان کو تکلیف میں مبتلا کر رہا ہے. اور اب جب موسم بھی سخت ہے، حکومت انتظامی طور پہ بھی سختی کر رہی ہے، تو پی ٹی آئی کا ورکر اب چونکہ یہ سمجھ گیا یہ فائنل کال ہے، اگر اس فائنل کال کو کال آف کر دیا گیا تو پھر پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑی ورکرز کی تعداد ہے جو ٹوٹ جائے گی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ پیپلز پارٹی میں یا نون لیگ میں چلی جائے گی، وہ خاموش ہو جائے گی، اپنے گھر میں بیٹھ جائے گی، اور تحریک انصاف یا عمران خان یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس پورے ویژن کو وہ کبھی بھی پروموٹ نہ کرے گی، نہ سپورٹ کرے گی. تو اب اصل جو امتحان ہے وہ عمران خان صاحب کے اس کھیل کا ہوگا جو یقینی طور پہ آج ہمارے سامنے آ سکتا ہے یا 24 نومبر کو آ سکتا ہے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ 24 نومبر کو جس جگہ پر پہنچنا ہے وہاں پر پہنچا جائے، اور وہاں جا کے اپنے جو ورکر ہیں ان کو اعتماد میں لے کر چیزوں کو آگے بڑھایا جائے. کیونکہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں، ان باریکیوں کو سمجھتے ہیں کہ ان کی پارٹی کی جو سب سے بڑی قوت ہے وہ ان کے یہ بڑی بڑی لوگ یا لیڈرشپ یا وکلا نہیں ہیں. عمران خان صاحب کی پارٹی کی سب سے بڑی قوت وہ ووٹر ہے جو عمران خان صاحب کے لیے جان دینے کو تیار ہوتا ہے. بالکل رانا ثناء اللہ صاحب درست کہتے ہیں کہ عمران خان کا جو ورکر ہے نہ گولی سے ڈرتا ہے نہ آگ سے ڈرتا ہے. تو بہتر ہے ان سے بات کر لینی چاہیے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ 24 نومبر کا جو فائنل کال ہے وہ اپنے حتمی انجام تک پہنچے گی، اور اسلام آباد کی طرف عمران خان صاحب اور ان کے ورکر سپورٹرز اور لیڈرشپ سارے کے سارے جائیں گے. اور ایسی صورت میں اسلام آباد پہنچنے کے بعد کوئی ہو سکتا ہے کہ بڑا اعلان ہمارے سامنے سننے کو آئے. اب ایک طرف تو خان صاحب کے ساتھ پیکیجز کے اوپر بات ہو رہی ہے یا خان صاحب کا پیغام بھیجا جا رہا ہے، دوسری طرف بشرا بی بی کے حوالے سے جو ہے کچھ جگہوں پہ پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے. بشرا بی بی سیاست میں آنا چاہیں یا نہ آنا چاہیں، اس حقیقت کو ایک جگہ پر رکھتے ہوئے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان صاحب موروثی سیاست کے قائل نہیں ہیں. اگر عمران خان صاحب موروثی سیاست کے قائل ہوتے، جو جس دن انہیں جیل ہوئی تھی اسی دن وہ نامینیٹ کرتے اپنی فیملی میں سے کسی کو، اپنی بہنوں میں سے کسی کو، تاکہ وہ لوگ آئیں اور آ کر لیڈ کریں اس بات کو. لیکن عمران خان صاحب ہمیشہ موروثی سیاست کے خلاف رہے ہیں، اور اس لیے بشرا بی بی ہو یا علیمہ خانم ہو، ان میں سے کسی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن بشرا بی بی کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اگر میں فرض بھی کر لوں کہ وہ آڈیو بالکل درست ہے، جس میں وہ انسٹرکشنز دے رہی ہیں کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے اور پارٹی اجلاس کے اندر وہ بات کر رہی ہیں، تو ہمارے پاس اتنی فیک آڈیوز ہیں، اتنی فیک ویڈیوز ہیں کہ اگر کوئی اوریجنل چیز آ بھی اب جاتی ہے تو بھی ہم اس کے اوپر یقین کرنے کو تیار نہیں ہوتے. کیونکہ جہاں سے یہ فیک آڈیوز اور فیک ویڈیوز بن کر آتی ہیں یا یہ پبلک میں پھیلائی جاتی ہیں، تو اس میں بیڑا غرق تو اس جگہ نے خود ہی اپنا کر لیا ہے. ان جگہوں نے اپنا بیڑا غرق خود کر لیا ہے جنہوں نے پہلے ہی اوریجنل کو فیک اور فیک کو اوریجنل بنا کر پیش کرنے کی کوشش کی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا، کیونکہ اب صرف عمران خان صاحب باقی بچے ہیں جن کا فیصلہ ایک فیصلہ کن جنگ کی طرف یا فیصلہ کن مارکے کی طرف لے کر جائے گا، جس میں پرامن
آئینی طریقے سے پرامن احتجاج کا حق وہ مانگتے تھے، مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کی طرف سے، اڈیالہ جیل کی طرف سے کیا فردر انسٹرکشنز جو ہیں وہ بھیجی جاتی ہیں، جن کو فالو کرنا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اوپر لازم ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔